جب مجھے بیرونی سازش کے تحت میری جب گورنمنٹ گرائی تو یہ سمجھے کہ عمران خان چپ کر کے بیٹھ جائے گا کہے گا جی اچھا اگلی الیکشن کی انتظار کروں گا ان کو یہ پتا ہونا چاہیے تھا کہ عمران خان اپنے پیر پہ کھڑا ہو کے جنرل جنانی کے گھر پہ سریاں لگاتے لگاتے نیچے نظر اور پرائم نظر بناتا